نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله وعلى اليك واصحابك يا نبي الله صلى الله تعالى عليه وسلم پیارے ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اعلیٰ حضرت فاؤنڈیشن یوٹیوب چینل پر آپ حضرات کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں جہاں روزانہ دینی ضروری مسائل بیان کیے جاتے ہیں اوراد و وظائف بیان کیے جاتے ہیں تاکہ آپ حضرات اسے سن کر اپنے علم میں فائدہ پہنچائے اپنی اصلاح کرے اپنے دوست و احباب کی اصلاح کرے روزانہ کی طرح آج میں پھر آپ کی خدمت میں ایک مسئلہ لے کر حاضر آیا ہوں نہایت ہی ضروری مسئلہ ہے آخر تک ضرور دیکھے تاکہ آپ کی اصلاح ہو سکے آج کا مسئلہ یہ ہے کہ ہاتھ اٹھا کر یا صرف اشارے سے سلام کا جواب دینا بہت سارے لوگوں میں یہ بات پھیلی ہوئی ہے اور ہمیں دیکھنے میں بھی ملتا ہے کہ اگر ہم سلام کرتے ہیں تو یا تو وہ ہاتھ سے اشارہ کر کے جواب دیتے ہیں یا صرف سر ہلا دیتے ہیں یا کوئی اور طریقہ اپنا لیتے ہیں وعلیکم السلام پروپر نہیں بولتے کیا ایسا ان کا کرنا صحیح ہے یا نہیں سلام کرنے یا سلام کا جواب دینے سے آج کل صرف اشارہ کر دینا یا ہاتھ اٹھا دینا یا تھوڑا سا سر ہلا دینا کافی رائج ہو گیا ہے حالانکہ اس طرح سلام کی سنت ادا نہیں ہوتی اور اگر کسی نے سلام کیا اور اس کے جواب میں صرف یہی کیا منہ سے وعلیکم السلام نہیں کہا تو گنہگار بھی ہوا اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں بندگی آداب تسلیمات وغیرہ الفاظ سلام سے نہیں ہیں اور صرف ہاتھ اٹھا دینا کافی نہیں ہے جب تک اس کے ساتھ کوئی لفظ سلام کا نہ ہو یعنی وعلیکم السلام نہ ہو فتاوی رضویہ جلد 10 صفحہ نمبر 168 پر یہ مسئلہ مذکور ہے مسئلے کا جو خلاصہ ہے وہ یہ کہ یہ غلط اور جاہلانہ طریقہ اور یہ آپ کو بجائے ثواب کے گناہ میں مبتلا کر سکتا ہے کیونکہ سلام کرنا سنت ہے اور سلام کا جواب دینا یہ واجب ہے اگر آپ سلام کا جواب ہاتھ کے اشارے سے دے رہے ہیں سر کے ہلا دینے سے دے رہے ہیں یا کوئی اور فعل کر کے دے رہے ہیں تو یہ سلام کا جواب نہیں ہے اس طرح کے سلام کا جواب دینے سے آپ کو گناہ ہوگا ثواب نہیں ہوگا تو اگر ہم اس طرح کرتے ہیں تو ہم آج ہی سے اس طرح نہ کرنے کا عہد کر لیں اور پروپر یعنی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اس طرح جواب دے انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ ثواب کے بھی مستحق ہوں گے امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے بھی شیئر کریں خوش رہے آباد رہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی